बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीएम केपी के सुहेल आफरीदी लाहौर का दौरा मुकम्मल करके जब इस्लामाबाद पहुंचे हैं तो साथ ही अडयाला पहुंचो की हदायत किन के लिए जारी की गई हैं, तफसील आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ सीएम केपी के ने चौधरी परवेज इलाही के साथ बड़ी अनहोनी की है, इसके पीछे क्या वजह हो सकती है, इस पर भी बात करेंगे। व्लॉगर और यूट्यूबर रजब भट्ट पर आज कराची अदालत के अंदर तशद्दुद हुआ है। कराची अदालत मैदान जंग में तब्दील हुई है। इसकी कुछ तफसीलात आपके सामने रखनी है। अमेरिका में मुकीम डॉक्टर शहबाज गिल, उनके साथ क्या किया गया है, इस पर भी बात करते हैं। आपको इल्म है कि इससे पहले डॉक्टर यानी शहजाद अकबर और आदल राजा, उनके हवाले से खसूसी तौर पर हुकूमत पाकिस्तान ने हवालगी का बरतानिया से मुतालबा किया है। अगरचे उनकी अभी हवालगी नहीं हुई, लेकिन कल आदल राजा उनका नाम इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट के तहत फोर्थ शेड्यूल के अंदर डाला गया है। अब इसके बाद क्या उनकी हवालगी हो सकेगी, इस पर अभी डिस्कशन जारी थी। तो डॉक्टर शहबाज गिल का जो चैनल है उसको हैक कर लिया गया। उन्होंने आम वीडियोस वो अपलोड करते हैं, बहुत बड़ी उनकी ऑडियंस है, उसका बड़ा इम्पैक्ट होता है। चूंकि जो भी बैरून मुल्क मुकीम होता है उसकी फैमिली अगर महफूज होती है तो वो खुलकर मुल्की मामलात पर गुफ्तगू भी कर रहे होते हैं, एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद भी कर रहे होते हैं। तो उन्होंने इस वक्त जो राय आमा पर असर अंदाज होने की कोशिश करते हैं, तो पाकिस्तान के इदारे और हुकूमत उनको बहुत नोटिस करती है। और अब डॉक्टर शहबाज गिल ने ये ट्वीट किया है कि उनका चैनल हैक कर लिया गया है। और ये हैकिंग का मतलब ये है कि आइंदा मजीद कुछ ऐसे चैनल्स जो हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट समझती है कि उनके मौक़िफ़ के खिलाफ है, तो वो हैक हो सकते हैं। अब ये हैकिंग किसने की है, इसको हतमी तौर पर तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन बहरहाल उन्होंने एक्स पर, ट्विटर पर एक मैसेज दिया है और बताया है कि उनका चैनल हैक कर लिया गया। उसके बाद थरथल्ली मची हुई है कि किस किस का जो चैनल है वो मजीद हैक हो सकता है। अच्छा, दूसरी जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो आज की खबर है, जो बुनियादी तौर पर व्लॉगर और यूट्यूबर रजब भट्ट, आपको इल्म है कि जब बैरून मुल्क से वो पाकिस्तान पहुंचे थे तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्होंने हिफाजती जमानत ली और इस दौरान उनको बड़ा वीआईपी प्रोटोकॉल मिला था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर उनकी जो गाड़ी है वो पहुंची और इस पर बहुत सारे सवालात उठे। और साथ जो ड्राइव कर रहे थे उनका अलीम खान से ताल्लुक बन रहा था, तो इस वजह से कहा गया कि इनको स्पेशल ट्रीट किया गया। हालांकि जहां गाड़ी उसकी पहुंची है वहां आम लोगों की गाड़ी जो है वो नहीं अंदर दाखिल की जाती। बहरहाल बताया गया चूंकि उस पर संगीन किस्म के इल्जामात हैं, मुकदमात हैं, तो इन्हें मदब के, तो इस वजह से उनकी गाड़ी अंदर जाने दी गई है। अब आज वो कराची के अंदर उनको पेश किया गया और कराची अदालत के अंदर जब वो पहुंचे हैं तो वहां पर वकला ने उन पर तशद्दद किया है। कराची अदालत एक मरतबा मैदान जंग के अंदर तब्दील हुई है और बहरहाल वकला ने दरमियान में बीच बचाव करने की कोशिश की है और फिर उनको महफूज कर दिया गया है। तो कराची के अंदर इस तरह का वाकया होना, खास तौर पर अदालत के अंदर जब किसी पर कोई भी इल्जाम हो, वो तो इन्हें मदहब का इल्जाम हो या कोई और भी इल्जाम हो, तो जब कोई भी शख्स अदालत के अंदर पहुंचता है तो लाजमी बात है कि अदालत के अंदर उसको प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए, उसको अदालत के अंदर पेश करने की फैसिलिटी होनी चाहिए और बाकी कानून के मुताबिक जो भी मामलात है उनको मैनेज होना चाहिए। ये इंतहाई काबिल मुजम्मत अमल है कि इस तरह किसी शख्स को जो अदालत में इंसाफ के लिए आया हो उसको तशद्दुद का निशाना बनाया जाए। बहरहाल कराची अदालत के अंदर ये बड़ी अनहोनी हुई है। फिर आपने देखा कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ वो 2 रोजा दौरे पर, बताया यह गया कि एयरफोर्स के तैयारे पर, जो स्पेशल जहाज अमूमन मरियम नवाज को मिलता है, तो वो दुबई पहुंचे हैं। और तवक्को ये थी कि शायद कोई बहुत आम किस्म का मुल्की जो है वो दौरा है, जिसके अंदर कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट उन्होंने वापस लानी है। लेकिन फिर खबरों के अंदर बताया गया, एक्सप्रेस न्यूज ने यह खबर दी है कि मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज आज जाती उम्रा से दुबई के लिए रवाना हुए हैं, जहां वो 2 रोज क्याम करेंगे। इस दौरान मियां नवाज शरीफ जुनेद सफदर की शादी के सिलसिले में दुबई में मुकीम करीबी अजीजों और दीगर मेहमानों को शादी की दावतनामे देंगे। दुबई में क्याम के बाद मियां नवाज शरीफ की लंदन रवानगी भी मुतवक्के है। तो सवाल ये है कि जिस तरह रिपोर्ट हुआ है, अगर ये बात दुरुस्त है कि उनको सरकारी जहाज दिया गया है, तो फिर ये कार्ड तकसीम करने के लिए क्या सरकारी जहाज इस तरह दिया जा सकता है? ये एक बड़ा सवाल है। और फिर ये दौरा बड़ा पुरअसरार है, क्या इसका कोई मुल्की मामले के साथ भी ताल्लुक है? तो अभी तक ये सारी चीजें जो है वो वाज़ेह नहीं है।
اچھا، اب دوسری طرف ایک بڑی ہی حیران کن ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ آپ نے دیکھا کہ سی ایم کے پی کے سہیل افریدی انہوں نے 3 دن کا لاہور کا دورہ کیا۔ اب وہ تقریباً ہر عام شخصیت کے گھر جانے کی انہوں نے کوشش کی، ان سے اظہار ہمدردی کی کوشش کی جو قید میں تھے یا جو سزا یافتہ ہو گئے تھے۔ کل لاہور کینٹ کے سامنے بھی حالات خراب ہوتے ہوتے بچے، ان کو کینٹ کے اندر جانے کی اجازت نہیں ملی، بالآخر وہ گھر تو نہیں پہنچ سکے، لیکن نورین آپا جو ہے وہ قریب آ گئی اور وہاں پہ ان کی ملاقات ہو گئی، اور وہ جو یعنی ایک پیغامات کا تبادلہ ہے وہ ہو گیا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ وہی پہ پی ٹی آئی کے پنجاب کے پریزیڈنٹ ہے یعنی چودھری پرویز الہی۔ چودھری پرویز الہی بھی پابند سلاسل رہے، پھر ان کی رہائی ہوئی، رہائی کے بعد وہ متحرک نہیں ہوئے، اور میری جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق محمد خان بھٹی ہوں یا چودھری پرویز الہی یا دیگر ان کو جو ہے وہ رہائی تو ملی ہے، لیکن ساتھ ہی مشروط طور پر انہیں کہا گیا ہے کہ آپ نے کسی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کا حصہ نہیں بننا۔ اگر پولیٹیکل ایکٹیویٹی کا حصہ بنیں گے تو وہ دوبارہ بھی پابند سلاسل ہو سکتے ہیں۔ تو چودھری پرویز الہی اگرچہ زیادہ متحرک نہیں ہوئے، لیکن ان کے ہاں عموماً ڈیرا سجتا ہے، وہاں پہ لوگ ملنے کے لیے بھی جاتے ہیں اور ملاقاتیں ہوتی ہیں، ڈسکشنز بھی ہوتی ہیں۔ لیکن ایک شخص جو پارٹی کا آج بھی صدر ہے، اس کو اس عہدے سے ہٹایا بھی نہیں گیا، پھر وہ پابند سلاسل بھی رہا ہے۔ یہ بات بڑی حیران کن ہے کہ چودھری پرویز الہی کے ہاں جو ہے وہ سہیل افریدی ملاقات کے لیے نہیں گئے، حالانکہ وہ ہر جگہ گئے ہیں۔ مرزا افریدی کے فارم ہاؤس پر بھی ان پر تنقید ہو رہی ہے کہ جب گنڈا پور گئے تو تنقید ہوئی، اب کیوں نہیں ہوئی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ گنڈا پور صرف مرزا افریدی کے فارم ہاؤس پر گئے اور واپس آ گئے، جبکہ سہیل افریدی مرزا افریدی کے فارم ہاؤس پر بھی گئے، یعنی وہ باقی جگہوں پر گئے ہر جگہ پر، تو وہ وہاں بھی گئے۔ تو اس وجہ سے یہ فرق تو واضح ہے۔ بہرحال ایک سینئر سیاستدان، کم از کم ایسا سیاستدان جو شاہ محمود قریشی ہوں یا چودھری پرویز الہی، جب بھی تحریک انصاف کے معاملات درستگی کی طرف جائیں گے تو ان دو شخصیات کا جو کردار ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ تو اس سے ایک بات واضح ہوئی ہے کہ چودھری پرویز الہی کو جو نئی لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی، اس نے آج تک قبول نہیں کیا۔ وہ ایک روایتی سیاستدان کے روپ کے اندر ان کو لیتے ہیں، اور حالانکہ ان کے بیٹے نے بڑا رسک لیا، ان کی فیملی ٹوٹی، جو بھی آپ الزامات لگائیں، لیکن پرویز الہی کی جو فیملی ہے اس نے سفر کیا ہے۔ چودھری مونس الہی آج بھی بیرون ملک ہے، اور ان کو انٹرپول کے ذریعے واپس لانے کی کوشش کی، اور جب چودھری مونس الہی کے کہنے پر چودھری پرویز الہی پی ٹی آئی کی طرف اس وقت اس رات کو انہوں نے موو کیا تھا، تو ان پر بڑا پریشر تھا، اور یہ بڑی حیرت انگیز بات ہے، یا جو بھی مشاورت کے اندر لوگ شریک ہیں۔ بہرحال چودھری پرویز الہی کی رہائش گاہ پر ان کے پاس جانا چاہیے تھا۔ کل ان سے سوال بھی ہوا تو انہوں نے کہا جی میری ٹیم نے وہ شیڈول میں نہیں ڈالا، حالانکہ ایسا نہیں ہو سکتا، یعنی ان کو یہ جاتے تو بہت اچھا تاثر جو ہے وہ پیدا ہوتا، اور ایسا ہونا بھی چاہیے تھا۔ بہرحال چودھری پرویز الہی کی رہائش گاہ پہ وہ نہیں ملنے کے لیے پہنچے، حالانکہ جہاں پہ وہ لبرٹی کے قریب ہی وہ رہائش گاہ موجود بھی ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ سی ایم کے پی کے سہیل افریدی وزٹ انہوں نے مکمل کیا لاہور کا۔ کیا کھویا کیا پایا، اس پر ابھی بہت ساری ڈسکشن ہو رہی ہے۔ آیا پنجاب کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ اس سے ایکٹیو ہو پائے گی؟ تو میرا خیال یہ ہے کہ پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے وہ شاید ایکٹیو نہ ہو پائے۔ کارکنوں کے اندر ایک تلاطم ضرور پیدا ہوا ہے، لیکن جو ایم پی ایز ہیں وہ بڑی تعداد کے اندر ایک ایونٹ انہوں نے آرگنائز کیا، اس کے بعد آپ کو بڑی تعداد کے اندر ان کے ساتھ نظر نہیں آئے، یعنی وہ غائب ہو گیا۔ 3 دن سی ایم کے پی کے لاہور کے اندر رہے ہیں، یعنی ہم نے تمام پازیٹیو اینگل جو ہے وہ ڈسکشن کے اندر ہم ویڈیوز کے اندر لائے ہیں، لیکن یہ بات بڑی قابل غور ہے کہ چودھری یعنی پرویز الہی کی تو بات اپنی جگہ ہے، لیکن سی ایم کے پی کے ساتھ کتنے ایم پی ایز جو پنجاب اسمبلی سے ہیں وہ ساتھ رہے ہیں وزٹ کے اندر۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو روایتی سیاسی لوگ ہیں وہ ایک ان کا اپنا نقطہ نظر ہے، یا پھر جو وزٹ ہے اس کی پوری کوآرڈینیشن ہی نہیں تھی، اور یہ کمیاں بہرحال اس کے اندر جو ہے وہ نظر آئی ہیں۔ اب جب وہ پہنچے ہیں یہاں پر اسلام آباد کے اندر، پہلے سرگودا گئے، پھر نعیم پنجتھا بھیرا کے قریب ان کی رہائش گاہ ہے، وہاں پہ رات کو وہ پہنچے، اس کے بعد اسلام آباد پہنچے، لیکن ساتھ ہی جو ہے وہ ایک اور آرڈر آیا
یعنی وہ پنجاب تنظیم کی طرف سے وہ میسج آیا ہے جو روٹین کے اندر آتا ہے، اور اس میسج کے اندر یہ کہا گیا کہ اڈیالہ پہنچے۔ اب یہ سہیل آفریدی کے لیے پیغام نہیں تھا، لیکن یہ تمام ٹکٹ ہولڈرز، ایم این ایز، ایم پی ایز، ان کے لیے یہ ایک میسج تھا کہ اڈیالہ جیل آپ نے کل یعنی منگل کے دن پہنچنا ہے۔ چیف آرگنائزر پنجاب پی ٹی آئی عالیہ حمزہ ملک نے منگل دن 2 بجے پنجاب کے ارکان قومی اسمبلی، پنجاب اسمبلی، وکلاء، تنظیمی عہدیداران، ورکرز، ساؤتھ اور ویسٹ پنجاب کے ٹکٹ ہولڈرز کو اڈیالہ جیل پہنچنے کی کال دے دی ہے۔ اب چونکہ آپس کے اندر یہ ترتیب بنائی گئی ہے کہ منگل کے دن یعنی ایک مرتبہ جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے جو عہدیداران، ٹکٹ ہولڈرز، ایم این ایز، ایم پی ایز، سینیٹرز وہ شریک ہوا کریں گے اڈیالہ جیل کے باہر۔ چونکہ عمران خان سے ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی، مسلسل یہ ملاقاتیں بند ہیں، تو اس تناظر کے اندر جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ وہ کریں گے، اور ایک منگل کو پنجاب کی لیڈرشپ آئے گی۔ پچھلی مرتبہ خیبر پختونخوا سے بڑی تعداد نہیں تھی اور اس وجہ سے وہ دھرنا ختم کرنا پڑ گیا تھا علیمہ خان کو اور باقی بہنوں کو۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کل جو ہے ایک مرتبہ پھر اڈیالہ جیل کے باہر جو ہے وہ میدان سجنے جا رہا ہے، اس کا کیا امپیکٹ پڑتا ہے اس میں ہم جو ہے وہ بات کرتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔